ادارہ ثقافت بلوچستان میں نوجوان مصوروں کے تیار کردہ فن پاروں کی خوبصورت نمائش سجائی گئی، جہاں حسین رنگوں کے امتزاج سے بلوچستان کے ساحلی علاقوں کی خوبصورت منظر کشی کی گئی۔ وہاں پر جو ان کو پرابلم تھی، وہاں پہ ایجوکیشن نہیں ہے، پانی نہیں ہے، ہیلتھ ایشوز ہیں، لائٹ نہیں ہے، ان کو میں نے پینٹ کیے۔ فن مصوری کے خوبصورت نمونے شرکا کی توجہ کا مرکز بنے رہے۔ یہاں پر زیادہ تر پینٹنگز جو ہے نا بلوچستان کے لوگوں کی، پرٹیکولرلی جو کوسٹل لائف ہے اس کی عکاسی کر رہی ہیں۔ وہاں کے لوگوں کی زندگی، ان کا رشتہ بوٹس کے ساتھ اور سمندر کے ساتھ۔ فن مصوری کے شاہکاروں کو سراہتے ہوئے شرکا نے فن کے فروغ کے لیے حکومتی سرپرستی کی ضرورت پر زور دیا۔